اعتراض ہمیں حاصل ہے کہ میں اپنے باپ کو بھی لے کے گیا، اپنی ماں کو بھی لے کے گیا۔ سبحان اللہ، ماں کو سلا دیتا تھا پیر دبا کے اور میں چپکے سے نکل آتا تھا۔ گنبد خضرا کے قریب بیٹھ کر کے رات بھر جتنی نعتیں یاد ہیں یا موبائل میں جتنا جی چاہتا تھا پڑھتے تھے۔ فجر کی اذان ہوتی ان لوگوں کے پیچھے نماز بھی پڑھتے تھے، اٹھ کے ہوٹل چلے جاتے تھے۔ ایک دن دیکھی ماں، دو دن دیکھی، وہ لوگ دونوں میں کانا پھنس گئی۔ رات میں کہاں جاتا ہے کو کا معلوم کو کہاں جاتا ہے۔ ایک دن پیچھا کھڑے نا دونوں، دونوں میرے پیچھے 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 جاتا تھا۔ دیکھ دونوں آ رہے ہیں پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ جب مجھے دیوانہ وار نعت پڑھنے کے لیے دیکھ کر کے دونوں اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے اور اتنی دعائیں دی۔ آپ سمجھ سکتے ہیں، ایک ماں اور باپ اور گنبد خضرا سامنے اور دعا کر رہے، مولا میرے بیٹے کو کبھی بھوکا نہیں رکھنا، میرے بیٹے کی عزت میں کبھی کوئی کمی نہیں کرنا۔ یہ حضور باتیں نہیں کر رہا ہوں میں، میں نے میرے ماں باپ کے ساتھ میں مدینہ شریف گیا اور مدینہ شریف میں یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آیا کہ ماں مدینہ شریف میں کھڑی ہو کر دعا کر رہی ہے۔ میں اگلا شعر پڑھتا ہوں، جنہیں کی ماں زندہ ہے وہ ایک ہاتھ اٹھائے اور جن کی ماں دنیا سے چلی گئی ہے وہ دونوں ہاتھ اٹھائے اور محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ موبائل کے چکر میں گناہ تمہارا کم ہے بھائی، تم کو موبائل رکھ کر کے ہاتھ اٹھانا چاہیے تھا، ایسا کہیں نہیں کیا۔ اس لیے میرا بھائی شامل ہو جائے، سارے لوگ ہاتھ اٹھائیں بولے سبحان اللہ۔ بند پڑھنے لگا ہوں، محبت میں ساتھ سنیے۔ کچھ بدتمیز پکڑ کے والیا لیکن یہ مکمل نہیں ہوا، جا رہا ہوں سب مدد کہنا ہے۔ یا کافی چلا کر رہے تھے، ماں ماں کیا بات ہے، ہم بھی آہستہ تھے، بھی آہستہ آپ کی اس عرضی کو قبول کر لیں۔
کا کتنا خوبصورتی سے اسے چاپ لگ رہا ہے بغدادی میں پھر دوسرے کو کہیں گے کہ یہ ہے وہ ہے فلاں ہے آپ دھیرے دھیرے جو اثر ختم ہوتا جا رہا ہے اس کا موجہ ہے ایک شیر ایک ایک بند اور بڑھ بڑھ ہے میرے بھائی نے ادھر دیکھو کتنا دانت نکال رہا ہے چپ چاپ بیٹھو اپنا بدماشی کرو تو اپنا پیسہ لے کر کیا کریں گے بدماشی کرو گے تو پیسہ ویسا مت دو سیدھی سی بات ہے ہم کون سے پاک کی بات کر رہے ہیں سرکار کون سے پاک فرماتے ہیں میرا نام میرا غلام اس وقت نہیں لے سکتا جب تک میں نہ چاہتا یہ کون کہہ رہے ہیں سردار ولی کہہ رہے ہیں تو جن پر فیضان ہوگا وہ نام لے سکیں گے جن پر نہیں ہوگا وہ نہیں لے سکیں گے تو جن پر فیضان ہوا ہے میں دیکھ دیوں ایک بار میں یا ایک بند اور پڑھتا ہوں بہت خوبصورت ہے یقین نہیں آتا ہے سن کے دیکھیں اخترا ماشاءاللہ بہت خوبصورتی سے
رہے ہیں میں آخری بند کی صورت اختیار کرتا ہوں بلکہ مانتا کرتا ہوں آج حافظ فاروق صاحب کے والدہ کا چہلوں ہے اس موقع سے یہ قرآن کیا گیا میں ایک دو شیر ماں کے حوالے سے تو پڑھی تھی گا ہوں بغیر پڑھے تو میں جائی نہیں سکتا ہوں چاہے گھر گھنڈی صاحب کو ساکم ہو جائے سبحان اللہ میں مکتب چلیے پھر کبھی سنا دوں گا میں ماں والا پڑھ دوں مکتب پڑھ دوں مکتب پڑھ دوں